देखिए, ऑन द बेसिस ऑफ रॉ मटेरियल्स अगर आप देखेंगे, इंडस्ट्रीज दो टाइप्स की हैं। अगर रॉ मटेरियल लाइट होगा तो उसको हम बोलते हैं लाइट इंडस्ट्री। अगर रॉ मटेरियल हेवी होगा तो उसको हम बोलते हैं हेवी इंडस्ट्री। मिसाल के तौर पर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है, उसमें रॉ मटेरियल क्या लगता है? कॉटन। कॉटन एक लाइट प्रोडक्ट है, लाइट आइटम है, हल्का है, ठीक है। तो उस इंडस्ट्री को हम बोलते हैं लाइट इंडस्ट्री, ठीक है। अगर रॉ मटेरियल हेवी है, जैसे शुगर केन, ठीक है, हेवी रॉ मटेरियल है, तो शुगर इंडस्ट्री जो है, शुगर केन प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जो है एक हेवी इंडस्ट्री। या आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, आयरन और जो है एक हेवी रॉ मटेरियल है। कोई भी मिनरल बेस्ड अगर इंडस्ट्री देखेंगे हेवी रॉ मटेरियल एम्प्लॉय करती है, तो उसमें क्या होता है, उसको हम बोलते हैं हेवी इंडस्ट्री, ठीक है। इसके बाद कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक, स्मॉल इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्रीज, डिफरेंट पेपर इंडस्ट्री, पेपर इंडस्ट्री आएगा। तो ये हो गया ऑन द बेस ऑफ रॉ मटेरियल। या तो इंडस्ट्री लाइट होगी अगर रॉ मटेरियल लाइट है, या तो इंडस्ट्री हेवी होगी अगर रॉ मटेरियल हेवी है। इसके बाद अगर आप देखेंगे और एक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है जिसको हम बोलते हैं सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल, ठीक है। ये हुआ ऑन द बेसिस ऑफ रॉ मटेरियल। इसके बाद है सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल कहाँ से आता है, ठीक है। डिफरेंट सोर्सेज से रॉ मटेरियल आता है, तो उस बेसिस पर डिफरेंट इंडस्ट्रीज सेटअप होती हैं, उनको हम डिफरेंटली क्लासीफाई करते हैं। जैसे आपको क्लियर होगा इससे कि आदि इंडस्ट्रीज कौन सा रॉ मटेरियल यूज़ करती हैं जो एग्रीकल्चर से आता है, ठीक है। तो उन इंडस्ट्रीज को हम बोलते हैं एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जैसे शुगर इंडस्ट्री, ये इसमें रॉ मटेरियल क्या होता है? शुगर केन एक एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट है, ठीक है। तो शुगर इंडस्ट्री को हम बोलेंगे एक एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, ठीक है। इसी तरह से अगर आप देखेंगे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल लगता है कॉटन, लेकिन कॉटन हम कल्टीवेट करते हैं, ठीक है। कॉटन प्लांट्स हम कल्टीवेट करते हैं, वो एक क्रॉप होता है, ठीक है, फाइबर क्रॉप उसको बोलते हैं। तो वो भी एग्रीकल्चरल रॉ प्रोडक्ट है। तो उस इंडस्ट्री, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री को भी हम बोलेंगे ये एक एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, ठीक है। तो इसके बाद अगर आप देखेंगे, अगर सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल मिनरल सोर्स होगा, अगर हम रॉ मटेरियल कौन सा यूज़ करेंगे? मिनरल रॉ मटेरियल, जैसे आयरन ओर है, जैसे बॉक्साइट है, ठीक है, जैसे गोल्ड का ओर है, ठीक है। तो अगर मिनरल बेस्ड रॉ मटेरियल है तो उस इंडस्ट्री को हम बोलते हैं मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज, ठीक है, जैसे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। तो ये इसके बाद अगर आप देखेंगे और एक सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल होता है, उसको हम बोलते हैं फॉरेस्ट। अगर रॉ मटेरियल फॉरेस्ट से आता है तो उस इंडस्ट्री को हम बोलते हैं फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री। किस इंडस्ट्री का रॉ मटेरियल फॉरेस्ट से आता है? पेपर इंडस्ट्री, ठीक है। पेपर इंडस्ट्री का रॉ मटेरियल जो होता है सॉफ्ट वुड होता है, पल्प होता है, ठीक है। तो वो सॉफ्ट वुड आता है फॉरेस्ट से, ठीक है। तो इसलिए हम पेपर इंडस्ट्री को बोल सकते हैं ये एक फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री है। या अगर आप देखेंगे और कौन सा हम बोल सकते हैं, टिम्बर इंडस्ट्री, ठीक है। टिम्बर जो है या लंबर जिसको बोलते हैं, जो लकड़ी होती है, जो हम फर्नीचर में यूज़ करते हैं, अपने घरों में यूज़ करते हैं, तो वो टिम्बर इंडस्ट्री जो होती है उसका रॉ मटेरियल क्या होता है? वुड होता है, ठीक है। वो वुड कहाँ से आता है? वो आता है फॉरेस्ट से। तो उसको हम बोल सकते हैं ये एक फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्री है, ठीक है। फर्नीचर इंडस्ट्री, ठीक है। तो और एक ये होता है, और एक सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल होता है फॉरेस्ट बेस्ड के बाद उसको हम बोलते हैं पास्टोरल इंडस्ट्री, ठीक है, पास्टोरल बेस्ड इंडस्ट्री।
تو پاسٹرل آپ کو پتہ ہی ہوگا ریلیٹنگ ٹو نومیڈس، ٹھیک ہے، یا ریلیٹنگ ٹو شیپ ریئررس، ٹھیک ہے، کیٹل ریئررس، ٹھیک ہے، جو لوگوں کو جو جانوروں کو پالتے ہیں ان کو ہم پاسٹورلسٹ بولتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ انڈسٹری کس پہ بیسڈ ہوتی ہے، پاسٹورل انڈسٹری، اس کا سورس آف را مٹیریل کیا ہوتا ہے، کیٹل ہوتے ہیں، شیپ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے وولن انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، تو وول کہاں سے ہم لاتے ہیں، شیپس کو ریئر کرتے ہیں. وہ اس کا جو فر ہوتا ہے اس کو کاٹتے ہیں، پھر اس کو کلیکٹ کرتے ہیں، اس میں سے وول بناتے ہیں. تو اس کو ہم بولیں گے ایک پاسٹورل بیسڈ انڈسٹری ہے. تو یہ ہو گیا آن بیس آف سورس آف را مٹیریل. اس کے بعد لاسٹ میں ایک بچتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں وہ مسلینس کیٹیگری بچے گی جس میں ڈفرینٹ ہوں گے، ڈفرینٹ بیسز ہوں گے. جیسے اگر آپ دیکھیں گے، پہلا اگر آپ اس میں دیکھیں گے آدھی انڈسٹریز ہوتی ہے، ولیج بیسڈ انڈسٹریز، ٹھیک ہے، ولیج بیسڈ انڈسٹریز. جیسے اگر آپ دیکھیں گے کچھ ولیج اسپیسیفکلی کوئی ایک کام کرتے ہیں، کوئی اسپیسیفک کام کرتے ہیں. جیسے کوئی ولیج ہوگا وہاں پہ صرف بلیک سمتھس ہوں گے، ٹھیک ہے، جن کو ہم کشمیر میں کھار بولتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جیسے ہم بولتے ہیں کسی گاؤں میں ایک کھار محلہ ہے، ٹھیک ہے، ایک گوجری محلہ ہے، ٹھیک ہے، ایک کیا بول سکتے ہیں، جیسے ہم بولتے ہیں یہ سٕژ محل، گوجر محل، ٹھیک ہے. تو ڈفرینٹ اس کو ہم بولتے ہیں ڈویژن آف لیبر. تو جب کسی گاؤں میں ایک گاؤں پورا کیا کرتا ہے، ایک اسپیسیفک کام کرتا ہے، تو اس کو ہم بولیں گے یہ ایک ولیج بیسڈ انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے. جیسے مان لیجیے ایک پورا گاؤں کیا کرتا ہے، وہ چھوٹے چھوٹے وہ ٹوائز بناتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا، مان لیجیے کسی اسٹیٹ میں ایک گاؤں ہے، وہاں پہ سارے لوگ جو ہیں چھوٹے چھوٹے وہ ٹوائز بناتے ہیں، مٹی کے ٹوائز بناتے ہیں، ٹھیک ہے، یا مٹی کے وہ پاٹس بناتے ہیں جو پاٹرس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کرال جس کو بولتے ہیں. تو ہم بولیں گے کہ یہ ولیج جو ہے پوٹری کا کام کرتا ہے، ٹھیک ہے، پورے سارے لوگ اس میں پوٹری کا کام کرتے ہیں. تو وہ پوٹری بنے گی وہاں پہ ولیج بیسڈ انڈسٹری، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے اور ایک اس ہے کوٹاج انڈسٹری، ٹھیک ہے. کوٹاج انڈسٹری جب یہاں پہ انگریزوں کی یہ ہوئی حکومت شروع، اس سے پہلے انڈیا میں کوٹاج انڈسٹری ڈفرینٹ ہینڈی کرافٹس بہت ہی ڈیولپڈ تھے، پھر وہ دھیرے دھیرے ختم ہو گیا. کوٹاج انڈسٹری ہم بولتے ہیں 2-3 لوگ 4 لوگ مل کے گھر میں ہی کچھ بناتے ہیں. جیسے یہاں پہ ہم جیسے قالین بناتے تھے، کارپیٹس بناتے تھے کشمیر میں پہلے، ٹھیک ہے. تو 2-3 لوگ یہاں پہ ایک دیوار کے وہ ایسے بیم ہوتا تھا، پھر وہ اس میں لڑکا کے وہ تھریڈز ڈفرینٹ، پھر کیا بناتے تھے، قالین بناتے تھے. اس کو ہم بولیں گے کوٹاج انڈسٹری، ٹھیک ہے. تو مسلینس میں آئے گا ولیج انڈسٹری، کوٹاج انڈسٹری، کنزیومر انڈسٹری آئے گا ایک، اس کو ہم بولتے ہیں کنزیومر انڈسٹری، ٹھیک ہے. اور آئے گا اس میں اور کیا آئے گا، ہاں جی، بیسک انڈسٹری آئے گا. جیسے بیسک انڈسٹری ہم نے دیکھا آئرن اینڈ اسٹیل ہے بیسک انڈسٹری، اس کو ہم فیڈر انڈسٹری بھی بولتے ہیں، کیونکہ اس کے فنشڈ پروڈکٹ جو نکلتے ہیں وہ ایکٹ ہوتے ہیں، وہ یوز ہوتے ہیں ایز را مٹیریلز ان ڈفرینٹ ادر انڈسٹریز. تو بیسک انڈسٹری آئے گا مسلینس کیٹیگری میں. اس میں آئے گا کیپٹل انٹینسیو انڈسٹریز، اس میں آئے گا لیبر انٹینسیو انڈسٹریز، ٹھیک ہے. جیسے لیبر انٹینسیو انڈسٹری ہے ٹی انڈسٹری، ٹھیک ہے، اس میں بہت سارا لیبر لگتا ہے ٹی لیوز کو کلیکٹ کرنے میں. یا اگر آپ دیکھیں گے شوگر کین انڈسٹری، شوگر انڈسٹری جو ہے اس میں بھی بہت سارا لیبر لگتا ہے. یا اگر آپ دیکھیں گے بہت ساری انڈسٹری ہے جن میں بہت سارا ایگریکلچر اگر آپ دیکھیں گے، یہ ایگرو بیسڈ انڈسٹریز.
تو بہت سارا لیبر اس میں بھی لگتا ہے. ٹھیک ہے, کاٹن کو کلٹیویٹ کرنے کی پوری پروسیس جو ہے اس میں بہت سارا لیبر لگتا ہے, پھر اس کو ٹرانسپورٹ کرنے میں, پھر اس کی پروسیسنگ کرنے میں بہت سارا لیبر لگتا ہے, پھر جا کے کاٹن ٹیکسٹائل بنتے ہیں. تو کیپٹل انٹینسیو اگر آپ دیکھیں گے جس میں پیسہ بہت لگتا ہے. ٹھیک ہے, کچھ انڈسٹریز ایسی ہوتی ہیں جن میں کیپٹل بہت زیادہ لگتا ہے, جیسے آئی ٹی انڈسٹری ہے آج کل, تو ان میں پیسہ بہت زیادہ لگتا ہے. تو یہ ہو گئے کلاسیفکیشن آف انڈسٹریز آن ڈفرنٹ بیسز, آن دا بیس آف امپلائمنٹ, لیبر جنریٹڈ, اونرشپ, را مٹیریل, سورس آف را مٹیریل اینڈ مسلینیس کیٹیگریز. ٹھیک ہے, انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم آگے دیکھیں گے کیا ہے.